आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे इंतहाई अजीज़ और मोहतरम कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से, हिस्सा व नमाज के ज़रिए में मैं आप सबको सबक नंबर 4B यानी ग्रामर की रिवीजन में खुश आमदीद कहती हूँ। आज के सबक में हम इंशाल्लाह जो है मुज़क्कर से मुअन्नस बनाना और फिर मुअन्नस की जमा बनाना सीखेंगे। हम ये ज़मायर जो हैं ये पढ़ चुके हैं, हम इनको एक दफ़ा रिवाइज कर लेते हैं। हुआ वो, हुम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनो हम सब। जी हैंड रेस कीजिए, कौन रिवाइज कराएगा? जी आमना आप करवाइए। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। हुआ वो सब, हुम वो हुआ वो, हुम वो सब, शाबाश। अंता अंता आप, अना में, अंतुम आप सब, नहनु हम सब। हाँ शाबाश, बहुत अच्छा आमना आपने करवा दिया। इसी तरह से दूसरे हमने कहा था ये जो टुकड़े हैं इनको हम ज़माइर मुतसला भी कहते हैं क्योंकि ये जुड़ कर आते हैं। वो हु ये है उसका, हु, हुम, का आपका, ये मेरा, कुम आप सबका, ना हमारा। जी इसको कौन रिवाइज कराएगा? जी अब्दुल हामिद आप करवाइए, अनम्यूट कीजिए ब्रदर। रिवीजन क्लास में है, प्लीज रेंज योर हैंड्स। आपने देख के पढ़ना है, सामने लिखा हुआ, ये तो आपका बिल्कुल शुरू का चैप्टर है। चलें फिर हम आगे चलते हैं। आज का सबक मुज़क्कर से हम मुअन्नस बनाना सीखेंगे और उसके बाद जो हम मुअन्नस की हम जमा बनाना सीखेंगे। अब ये हमने कैसे सीखना है? हमने TPIC के साथ सीखना है, ठीक है? तो एक गहरी सांस लीजिए, एक्टिव होके बैठ जाइए, मेरे साथ दोहराइए, सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए और सब मिलकर कीजिए। तो पहले हमने कहा मुज़क्कर के लिए हमारा दायां हाथ हम इस्तेमाल करते हैं, ठीक है? और एक उंगली से हमने दाएं तरफ राइट एंगल पे इशारा किया, तो हमने कहा था वो जो दूर है, गायब है, तो हमने कहा था वो मर्द, इसको हमने कहा था हुआ। अब अगर हम वो एक मर्द, ठीक है, अब हम अगर वो एक औरत की बात करेंगे तो अब हम उसके लिए जो है उल्टा हाथ, बायां हाथ इस्तेमाल करेंगे। मर्द के लिए हमने दायां हाथ इस्तेमाल किया, तो औरत के लिए हम कौन सा हाथ इस्तेमाल करेंगे? बायां हाथ इस्तेमाल करेंगे। तो मुज़क्कर के लिए हम कहते थे हुआ वो एक मर्द, इसके मुअन्नस के लिए हम कहेंगे हिया वो एक औरत, थर्ड पर्सन गायब जो दूर है, वो एक औरत। हुआ वो मर्द, हिया वो औरत। हुआ वो मर्द, हिया वो औरत। जी रिवाइज करवाइए, कौन करवाएगा? प्लीज रेज योर हैंड्स। जी चले आमना आप ही करा दें। हुआ वो मर्द, हिया वो औरत। शाबाश। तो ये आपको अब समझ आ गई कि हमने मुअन्नस के लिए अपना लेफ्ट हैंड इस्तेमाल करना है, ठीक है? अब मुज़क्कर में ये सब अस्मा आप पढ़ चुके हैं, तो मुस्लिमुन का ये इसम है और ये मुज़क्कर है, इसका इशारा हम जो है दाएं हाथ से कर लेते। तो अब इससे हम मुअन्नस कैसे बनाएंगे? इसकी तनवीन हटा लेते हैं और यहाँ पे इसके आगे गोलता लग जाती है और ये तनवीन जो है गोलताक पे चली जाएगी। तो मुस्लिमुन से मुस्लिमातुन, मोमिनुन से मोमिनातुन, सोलेहुन सोलेहातुन, काफिरुन काफिरातुन, मुशरिकुन मुशरिकतुन। जी कौन अब रिवाइज कराएगा? जी गजाला फातिमा अनम्यूट कीजिए, शाबाश करवाइए। हाँ जी, मुज़क्कर से हम मुअन्नस बना रहे हैं और जी जी मुज़क्कर से जो दो पेश हैं
ان کو ہم اگر ختم کریں تو لاسٹ پہ ادھر تا لگ جائے گا، گول تا دو لگا پیش دیں گے، شاباش، اور دو پیش اس پہ آ جائیں گے، شاباش، بہت دو اچھا بتایا۔ پہ آ جائیں ہاں گے۔ جی، اب اور بتائیں بنا کیسے؟ مسلمون رائٹ ہینڈ مذکر کے لیے اور لیفٹ ہینڈ مؤنث کے لیے ہے۔ ویری گڈ، اور وہ مسلم مسلماتن، مسلمات، شاباش، مؤمنون مؤمناتن، ویری گڈ، صالحون صالحاتن، صالحات، شاباش، کافرون کافراتن، مشرکون مشرکاتن۔ مشرقاتن، شاباش جی۔ یہ گلیکسی جو بھی A02S آپ بھی کروائیے، اپنا نام بیٹا لکھا کریں۔ مسلمون جی کروائیے، انمیوٹ کیجئے مسلمون جی، شاباش، مسلماتن مومنون مومناتن، مسلمون مسلمون مومنون مسلمات، مومناتن نا نہیں کہنا، زبر ہے، زبر ہے، الف نہیں ہے، مومناتن، کافرون مومنا کہیں گے، مومنا وہ پھر جمع بن صالحان جاتے، صالحون صالحاتن، مومنات صالح جی، کافرون کافراتن شاباش، مشرکون مشرکاتن۔ بہت کا لمبا نہیں کریں گے، الف نہیں ہے ساتھ، ٹھیک ہے، زبر ہے، کافراتن، ابھی ہم دیکھیں گے جب جمع آئے اچھا گی تو یہ پھر اس طرح سے، اچھا ٹھیک ہے، چھوٹا اس کو زبر ہی صرف پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، ہم آگے دیکھیں گے جب ہم جمع بناتے ہیں نا میری بہن، تو پھر اس میں مسلماتن آ جاتا ہے، مومناتن آ جائے گا، اس کو فرق رکھنے کے لیے اس لیے آپ کو بتا رہے ہیں، شاباش، تھینک یو۔ اب عربی بول چال اس کی لے لیتے ہیں، اب میں سوال پوچھتی ہوں، جواب کون دے گا؟ جی غزالہ آپ دیں گی جواب، غزالہ فاطمہ جی جی جی، میں انمیوٹ دوں گی۔ کیجئے جی۔ ہوا مسلم، تو اب اس کی آپ نے جواب تو نہیں ہے، یعنی اس کا آپ نے مؤنث بنانا ہے، ہوا مسلمون ہی مسلماتن، مسلمہ، شاباش، ہوا مومنون، ہی مؤمناتن، شاباش، ہوا صالحون، ہی صالحاتن، ویری گڈ، ہوا صابرون ہی صابراتن، یا صابراتون، ہوا مشرکون ہی شاکراتن۔ شاکراتون، سوری وہ میرا صبح کور ہے، تو آپ کو اب یہ سمجھ آ گئی ہے کہ ہم نے اس کی تنوین ہٹا کے آگے گول تا لگا لی اور یہ تنوین اس کے پر چلی گئی، تو یہ جی مذکر سے مؤنث بن جاتا ہے۔ مذکر کے لیے ہم رائٹ ہینڈ استعمال کر رہے تھے، تو مؤنث کے لیے ہم لیفٹ ہاتھ استعمال کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، یہ آپ سب کو پتہ ہے۔ اب جب ہم کسی صحابی کا نام لیتے ہیں، فرض کے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہم کہتے ہیں، تو اگر کسی صحابیہ کا ہم نام لیں یا امہات المومنین کا نام لیں تو ان کے ساتھ ہم کہیں گے عائشہ رضی اللہ عنہا، ہو کی جگہ ہا لگے گا، مؤنث کے لیے، فیمیل کے لیے ہو کی جگہ ہا، تو اب ہمیں یاد رہے گا کہ ان کا ہم نے کہنا ہوتا ہے تو ہم رضی اللہ عنہا کہیں گے، عائشہ صدیقہ کے لیے کہیں، فاطمہ کے لیے کہیں تو انہا، مذکر کے لیے ہو اور مؤنث کے لیے ہا۔ اب آگے ہم اس کی اور مثالیں دیکھتے ہیں، کہتے ہیں ربوہا، پہلے ہم نے کیا تھا مذکر میں ربو ہو اس کا رب، ربو ہو اس کا رب، تو اور اس عورت کا رب ربوہا، ہم نے کہا تھا دینو ہوں اس مرد کا دین، دینوہا اس عورت کا دین، کتابو ہو اس مرد کی کتاب، کتابوہا اس عورت کی کتاب۔ جی اس کو اب کون ریوائز کرائے گا؟ ہینڈ ریز کیجئے پلیز۔ جی آمنہ لون، پہلے یہاں پہلے یہ بھی بتائیے اور پھر اگلا بھی بتائیے۔ جی آپ نے بتایا کہ جو صحابی ہیں ان کے لیے ہو استعمال ہوگا ابو بکر رضی اللہ عنہ، اور جب شاباش، صحابیہ کے لیے ہا استعمال ہوتا ہے عائشہ رضی اللہ عنہا۔ انہا، دیکھیں سسٹر نے کتنی عنہا اچھی طرح ہمیں بتایا، تو ہمیں اب کبھی یہ مشکل نہ ہو کہ جی صحابیوں کے لیے تو انہو استعمال کریں، تو صحابیہ کے لیے ہم کیا استعمال کریں گے؟ رضی اللہ عنہا استعمال کریں گے، ٹھیک ہے جی۔ اب یہ بھی بتائیے کہ ان کو ترجمے کے ساتھ بتائیں۔ جی ربوہا اس عورت کا رب، دینوہا اس عورت کا دین، کتابوہا اس عورت کی کتاب۔
शाबाश. तो हमें समझ आ गई, जैसे हमने रब्बहू मुजक्कर के लिए उस मर्द के लिए क्या था, उस मर्द का रब, तो उस औरत का रब रब्बूहा. तो हु और हा में सिर्फ चेंज आई, बाकी इसमें तो रब में चेंज नहीं आती. ठीक है, तो अब इसी तरह से मजीद हम इसमें देख लेते हैं. जी अब कौन कराएगा जी? गैलेक्सी A02S करवाइए, अनम्यूट कीजिए. रब्बुहु रब्बहू उस मर्द का रब, रब्बूहा. जी मुअन्नस बताते जाइए. तीनों. शाबाश. किताबुहु. अच्छा जी, किताबुहु मर्द के लिए, किताबुहा वेरी गुड. मुअन्नस. मुअन्नस. रसूलुहु उस औरत की किताब, अगर आप ट्रांसलेशन मुज़क्कर, करना चाहें तो रसूलुहा नहीं, मुअन्नस. सिस्टर मेरी बात सुने, अगर तर्जुमा करना फिर पूरा अच्छा. करें. किताबुहु रसूलु. उस मर्द की किताब, किताबुहा उस औरत की किताब. जी. शाबाश, ऐसे कर ले तो और क्लियर हो जाता है. अच्छा जी. रसूलुहु. रसूलुहु उस मर्द का रसूल मुज़क्कर के लिए. जी, हाँ जी. रसूलुहा. उस औरत का रसूल, रसूलुहा उस और जब भी मुअन्नस के लिए. मुअन्नस हाँ के, जी, मुअन्नस. तो ट्रांसलेशन क्या करेंगे? इस्मुहु. रसूलुहा, रसूलुहा की ट्रांसलेशन क्या करेंगे? अरबी में क्या तर्जुमा करेंगे? उस औरत का रसूल. जी आगे भी करवाइए. अच्छा. उस औरत का रसूल. इस्मुहु उस मर्द का नाम. मर्द का नाम. जी शाबाश. इस्मुहा मुज़क्कर के लिए मर्द का नाम. हाँ जी. इस्मुहा उस उस औरत का. औरत का उस, नाम. तो हु हम मर्द के लिए राइट जी. हैंड से इस्तेमाल कर रहे थे, एक उंगली राइट एंगल पे इधर जी. दूर पॉइंट आउट और करके. तो मुअन्नस के लिए हम हा से. इस्तेमाल करते हैं. ठीक है, हु की जी. जगह हा, तो ये मुजक्कर हाँ है और ये इस्तेमाल. मुअन्नस है. जी. शाबाश, हाँ. ये कॉन्सेप्ट याद रखें. हाँ. और बड़ी जरूरी बात है, हमने लेफ्ट हैंड फिर इस्तेमाल करना है. ठीक है, इशारा उसी तरफ है, लेकिन अब हम अरबी जी. बोलचाल कर लेते जी. हैं. जी. जी है, हैंड रेस कीजिए. और हाँ. कौन कराएगा? दो लोग चाहिए, एक ही हाथ खड़ा हुआ है. मैं सवाल करती हूँ तो गजाला फातिमा आप जवाब दीजिए. ठीक है, मन रब्बुहा, कौन है उस औरत का रब? रब्बु अल्लाहु. शाबाश, उस औरत का रब अल्लाह है. माँ किताबुहा, किताबु हल कुरआन. शाबाश. मन रसूलुहा, रसूलुहा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. माशाल्लाह. माँ इस्मुहा, इस्मुहा ज़ैनब. जी बिल्कुल सही है. तो ये देखें, हम सवालिया में ये भी बना के उस औरत का रब कौन है, हा आ गया ना, तो उस औरत का रब आ गया. माँ किताबुहा, उस औरत की किताब कौन सी है? तो आपने बताया कि कुरान है. मन रसूलुहा, तो आपने बताया कि उस औरत के रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है. माँ इस्मुहा, इस्मुहा ज़ैनब, फातिमा, कोई सा भी फीमेल का जो नाम है वो हम इसमें कर सकते हैं. ठीक है, अब देखना ये कि इसकी हम जमा कैसे बनाएंगे. मुजक्कर की हमने जमा बनाना सीखी थी, जो एक मेन तरीका है. कुछ और भी तरीके हैं, वो हम बाद में पढ़ेंगे. वो हमने सीखा था जमा सालिम बनाते हैं. मुजक्कर की बात कर रही हूँ. ठीक है, जैसे हम मुस्लिम था तो उससे हम, मुस्लिमुन था दो जबर वाला, तो हमने उसकी जमा सालिम बना ली थी मुस्लिमून. ठीक है, वाव नून वाली बना ली थी. और अगर मुस्लिमीन था, सॉरी मुस्लिमन था या मुस्लिमिन था, दो जेर या दो जबर के साथ, तो हमने उसकी जमा या नून वाली बनाई थी. ठीक है, इसको हम कहते हैं जमा सालिम. मुअन्नस में हम क्या करते हैं? मुअन्नस की जमा बनानी भी बड़ी आसान है, ये भी जमा सालिम ही कहलाती है. गोलता को हटा देंगे और अलिफ्ता का इजाफा कर देंगे, और ये जो तनवीन है ये फिर इस ता पे चली जाएगी. तो मुस्लिमतुन है तो मुस्लिमातुन, मोमिनतुन मोमिनातुन, सौलिहतुन सौलिहातुन. ये इसलिए मैं कही थी कि जबर हम कम बोलेंगे, क्योंकि इसमें फिर देखें ना, मुस्लिमातुन, ये फिर आपका अलिफ मद आ जाता है ना. मोमिनातुन, सौलिहातुन से सौलिहातुन, काफिरातुन से काफिरातुन, मुशरिकातुन से मुशरिकातुन. तो ये अब जबर, सॉरी, गोलता को हम हटा देंगे, उसकी जगह हम अलिफ्ता लगा देंगे, और तनवीन भी जो है वो ता पे चली जाएगी.
جی جویریہ آپ کروائیے ریوائز. پہلے آپ اس کا واحد بولیں گے مؤنث کا, پھر آپ اس کی جمع بولیں گے مؤنث کی. شاباش. جی جویریہ کرائیں گی. مسلماتن مسلماتن شاباش. مؤمناتن مؤمناتن صالحاتن صالحاتن کافراتن کافراتن مشرکاتن مشرکاتن. شاباش, بہت اچھا کروا دیا. یہ جویریہ آپ نے کروایا, جویریہ نے کروایا. ایک اور بھی. جی گلیکسی جی آپ بھی. جی جویریہ نے کروایا. ایک اور بھی ہاتھ تھا, وہ پھر نیچے چلا گیا, نظر نہیں آ رہا. جی گلیکسی A12 آپ بھی کروا دیجئے. A02 مسلمات مسلماتن مسلماتن مومناتن نہیں, نہ لمبا نہیں کرنا. دیکھیں سسٹر لمبا نہیں کرے. نہیں, ایک منٹ بریک, ایک منٹ رکے, میری بات سنیں. لمبا نہیں کرنا. دیکھیں مسلماتن تو وہ پھر مسلماتن ایک مسلماتن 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 مومناتن مومناتن صالحاتن صالحاتن. ہاں شاباش, اب دوبارہ کروائیے. اچھا. جی مسلماتن مسلماتن اس کو لمبا شاباش. کرنا ہے نا. جی ہاں, الف ہے نا ساتھ, الف مت. جی جی. مومناتن صالحاتن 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 صالحاتن. شاباش. کافراتن. ہاں جی. کافر. کافرات ویری گڈ. کافراتن شاباش. مشرکاتن مشرکاتن. تو اب ہمیں ڈفرنٹ فرق پتہ چل رہا ہے نا, کہ ہم نے گولتا ہٹا دی اور ہم نے ساتھ الف تا لگا دیا, اور تنوین جو تھی گولتا والی وہ ہم جی نے جی تا کے اوپر لگا دی. تو جی اس طرح جی سے ہم مؤنث کی جمع بنا لیتے ہیں. ٹھیک ہے, اس میں ہم یا نون والی بناتے تھے, اس میں ہم گولتا ہٹا کے الف تا لگاتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ یاد رکھیے گا. یہ کیونکہ آپ کو ایم سی کیوز میں مؤنث مذکر جمع واحد میں آ جاتا ہے نا, تو وہ پھر جو اس میں آپ کو. جی کیسرا محمود آپ بھی جلدی سے کروا دیجئے. مسلماتن مسلماتن مؤمناتن مؤمناتن صالحاتن صالحاتن کافراتن کافراتن شاباش. مشرکاتن مشرکاتن. جی بہت اچھا کرایا, اور بہت اچھے تلفظ کے ساتھ آپ نے کروایا. شاباش. اب جیسے اس میں بھی ہم نے دیکھا تھا کہ مذکر میں بھی اگر دو پیش والی تنوین آتی ہے تو پھر ہم واو نون والی جمع بناتے تھے, اور اگر دو زبر اور دو زیر والی آتی تھی تو ہم یا نون والی بناتے تھے. اب اس میں کیا ہوتا ہے, اس میں لگنا تو جو ہے وہ الف تا ہی ہے. ٹھیک ہے, اور ہر دفعہ لگے گا الف تا ہی, لیکن دو پیش تھے تو وہ تو ہم نے دیکھ لیا کہ دو پیش ہی آگے تا کے اوپر گولتا والے. لیکن اگر مسلماتن یا مسلماتن ہوگا, دونوں حالتوں میں دو زیر لگے والی تنوین لگے گی, دو زبر والی نہیں لگتی. یہ یاد رکھ لیں, نوٹ کر لیں, لکھ لیں. ٹھیک ہے, مسلماتن اور مسلماتن دونوں کی جمع مسلماتن ہے. ٹھیک ہے جی. اس کو کون ریوائز کرائے گا؟ اور بھی لوگ کرائیں. فصیحہ آپ کوشش کریں گی, انمیوٹ کریں فصیحہ. چلیے آمنہ آپ کرا دیجئے, کرائیے. ٹھیک ہے جی. جی مسلمتن مسلمات مسلمتن مسلماتن شاباش. مؤمناتن. میں اس کے ساتھ میں آگے پلورل بھی کراتی ہوں نا. اگلا بھی ساتھ کروائیں, وہ بھی ساتھ ہی کرا دینا تو پھر ہاں زیادہ کلیئر ہو گیا. شاباش. جی. مسلمتن مسلماتن مسلماتن مسلمات. دونوں کا جو ہے وہ مسلماتن ہی آئے گا. ٹھیک ہے مؤمناتن مؤمناتن ویری گڈ. مؤمناتن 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 مؤمناتن. ناتن. شاباش. صالحات صالحاتن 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 صالحاتن. تن اور تن دونوں کی سے دو زیر والی آتی ہے, زبر والی دو زبر والی تنوین جمع میں نہیں آتی. یہ امپورٹنٹ بات ہے جو ہم نے یاد رکھنی. تھینک یو. دیکھیں سسٹر نے کتنا اچھا ہمیں کروا دیا. کوئی اور؟ ٹائم بھی ختم ہو رہا ہے, بس اب ورک بک دیکھ لیتے ہیں. اب پہلا والا سوال تو ہم نے تقریباً ابھی کر لیا نا, کہ مذکر سے ہم نے مؤنث بھی بنا لیا اور پھر ہم نے اس کی جمع بھی بنا لی. تو ہم اب سوال نمبر 2 پہ آ جاتے ہیں. جی پہلے سوال کا اردو میں ترجمہ بتائیے, کوئی بتا دے. من ربوہا,
کیا اس کا رب ترجمہ ہوگا؟ کون ہے؟ کون ہے اس کا رب، اس عورت کا رب پھر ہم کہیں گے اس نا، عورت کا رب. اسپیسیفائی کرنے کے لیے، کیونکہ من ربہ کا بھی ہم کہتے ہیں کون ہے اس کا رب، تو ہم اسپیشلی کہتے ہیں کون ہے اس عورت کا رب. ٹھیک ہے. کلمہا، تیسرا نمبر پہ کلمہا، اس عورت کا قلم. بالکل ٹھیک ہے. فہیہ مسلمتن، بس فہیہ وہ مسلمہ، مسلمان عورت ہے. بس وہ بالکل مسلمان عورت ہے. بالکل صحیح ہے، بالکل صحیح ہے. شاباش. فا کا ہم نے علیحدہ پس کر لیا، اور ہیا ہمیں پتہ ہے کہ فیمیل کے لیے استعمال ہو رہا ہے، تو مسلمتن وہ مسلمان عورت ہے. اب یہ وہی ترجمہ آ گیا نا یہاں. ہم سب نیک عورتیں ہیں. نمبر 2 عربی بنائیے، ہم سب نیک عورتیں ہیں. اب نحنو جی نہنو وہی لگے گا، چاہے وہ مذکر ہو یا مؤنث ہو. صالحات. ویری گڈ. صالحات، بہت اچھے. اس عورت کی کتاب، کتابوہا. ویری گڈ. وہ مومنہ عورت ہے. وہ کام ہیا کیا لگائیں گے؟ مومنہ. ویری، بالکل ٹھیک ہے. ہی ہی مومناتن، مؤمناتن. مومناتن یا مومنہ بھی کہہ سکتے ہیں. مومنہ، ہا کا گول ہا کی آواز آ جاتی. شاباش، آپ لوگوں کو بالکل بہت اچھی سمجھ آ گئی ہے ماشاءاللہ. اوکے، اب ہم عربی میں ہی سوالوں کا جواب دیں گے. ما دینوہا، دینوہا اسلام. بالکل ٹھیک ہے. السلام. دینوہا الاسلام بھی کہہ سکتے ہیں. دینوہا الاسلام، پھر علیحدہ اگر کہیں گے تو دینوہا الاسلام یا دینوہا الاسلام، دونوں طرح سے کہہ سکتے ہیں. اگر آپ جوڑ کے کہہ دیں تو بھی ٹھیک ہے، ورنہ پھر علیحدہ سے کہہ دیں. من ہیا، ہی صالحات. کچھ بھی آپ کہہ سکتے ہیں. مسلماتن، صالحاتن، بالکل ٹھیک جواب ہے. ما کتابوہا، کتابو القرآن. کتابہ القرآن. ویری گڈ. حل ہی مسلمتن، نام. نعم ہی ہی مسلمات. مسلمان. ما کتابہم، اب ہم آ گیا اس میں. ٹھیک ہے. کتابو ہم کتابہم القرآن. القرآن. جی ٹھیک ہے. تو ابھی ہم نے صرف آپ کو ہیا والا ہی صیغہ اس کا سکھایا ہے، اور وہ ہم لیفٹ ہینڈ سے ایک انگلی سے ادھر اشارہ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور ہم نے مذکر سے یہ بھی سیکھا کہ ہم مؤنث کیسے بنائیں گے، اور پھر مؤنث کی ہم نے جمع جو ہے وہ کیسے بنانی ہے. بالکل آسان ہے. گول تا کو ہٹا کے الف تا لگا دیں گے، اور جو گول تال کے اوپر جو تنوین تھی وہ ادھر چلی گئی اگر 2 پیش والی تھی. ٹھیک ہے. اور اگر 2 زبر یا 2 زیر والا مسلمہ تن تھا یا مسلمہ تن تھا، تو دونوں کی جمع جو ہے وہ مسلمات تن بنے گی. 2 زیر آتی ہیں، 2 زبر والی کوئی جمع نہیں ہوتی. اس کو نوٹ کر کے انڈر لائن کر کے لکھ لیں. ٹھیک ہے، کیونکہ یہ ایم سی کیوز میں آ جاتا ہے. چلیں اس کے ساتھ ہی ہمارا اب وقت ختم ہوتا ہے ریویژن کا. آئیے ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.